बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम कश्मीर टुडे। मैं हूं यासिर रहमान। आज के प्रोग्राम में बुनियादी तौर पे हम अहाता करने की कोशिश करेंगे 2019 5 अगस्त से लेकर जब आर्टिकल 370 और स्पेशल स्टेटस ख़ास तौर पे जो मकबूजा कश्मीर में मौजूद था, उनके अपनी कॉन्स्टिट्यूशन में इंडिया के उनको दिया गया था, उसे जब ख़त्म किया गया तो ख़त्म करने के बाद जो इक़दामात किए गए, और इक़दामात हमें इस तरह नहीं है कि आइसोलेशन में किए गए हैं, ये प्रॉपर प्लानिंग के साथ किए गए। कहीं हमें सेट ऑफ जो लॉज हैं उनकी इम्प्लीमेंटेशन नज़र आती है 30-31 अक्टूबर 2019 को, जिसे रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट का नाम दिया जाता है। इसके बाद फिर हम देखते हैं तो डोमिसाइल्स की भरमार होती है, कोई 4 मिलियन से ज़ायद डोमिसाइल जो हैं वो इशू होते हैं। इसके साथ साथ अगर हम ये देखें तो डीलिमिटेशन, जिसको इंडिया के अंदर तो मना किया गया था कि आप डीलिमिटेशन नहीं कर सकते, लेकिन मकबूजा कश्मीर के अंदर सीटें जम्मू की बढ़ाने के लिए ताकि हिंदुओं का ज़्यादा असर रसूख हो सके, जो इलेक्शंस हुए हैं प्रीवियस उसके अंदर, और जो बीजेपी अपनी सीटें निकाल सके, तो उसके लिए डीलिमिटेशंस करके उनको सीटें भी दी गई। फिर हम ये देखते हैं कि उसके साथ साथ फिर इकॉनमी के अंदर जो इनके बड़े कॉरपोरेट माइट्स हैं, जिनमें टाटाज़ हैं, बिरलाज़ हैं, अडानीज़ हैं और अंबानीज़ हैं, इनको वहाँ पे इनकी स्पेस बढ़ाती जाती है, चाहे वो होटलिंग इंडस्ट्री हो, चाहे इनके मॉल्स हों, चाहे इनके और स्टोर्स हों, ताकि और सिनेमा हाउसेस हों, ताकि जो कश्मीरियों की इकॉनमी है, एग्रीकल्चर हॉर्टिकल्चर पर मबनी इकॉनमी है, उनमें इनका असर रसूख बढ़ा दिया जाए। फिर फ़ौजी कॉलोनियाँ जो है उनको बढ़ाया जाता है। और इस तरह से अगर हम देखें तो इस 5-6 साल के अंदर वो तमाम काविशें, वो तमाम जो एक्टिविटीज़ हैं वो की जाती हैं, जिसकी वजह से कश्मीरियों को दीवार के साथ लगाया जाए और एक नैरेटिव बिल्ड किया जाए, जिसमें अगर हम देखें तो इन्होंने जो 5 बड़े हैं, जिसमें लेफ्टिनेंट गवर्नर से लेके और जितनी भी एडमिनिस्ट्रेटिव और फाइनेंशियल पावर्स हैं वो सारी की सारी लेफ्टिनेंट गवर्नर को तफवीज़ कर दी, और उसके बाद जितने इनकी सेक्रेटरीज लेवल के लोग हैं, बड़े पुलिस का चीफ हो, चीफ सेक्रेटरी हो, बाकी वो तमाम इंडिया से लेकर आए। उसके बाद इन्होंने भर्तियां भी वहाँ से करना शुरू कर दी। फिर जो अपॉइंटमेंट्स थी वो भी लोकल कश्मीरियों की जगह दूसरे जो इंडियंस थे उनकी भर्तियां करना शुरू कर दी। और इसके साथ फिर अब जब मामला पहलगाम का हुआ तो फिर हमने ये देखा कि एक तरफ से इन्होंने ये एक स्कीम ऑफ थिंग्स लॉन्च की, और दूसरी तरफ से इन्होंने ये किया कि कासोस के ऑपरेशंस तेज़ कर दिए, कश्मीरियों को घरों में शुमार करना शुरू कर दिया, उनको जो है वो जलाया जाने लगा, उनके घरों को विदाउट एनी नोटिस, विदाउट एनी लीगल प्रोसीडिंग्स, और जलाकर खाकसर कर दिया 12 से ज़ायद घरों को, और कश्मीरियों को शहीद किया गया, और ये कहा गया कि ये सारा का सारा मामला हमने यहाँ पे ख़त्म कर दिया है। और जो 4 लोग जिनके ऊपर बात की जाती है वो संसद में खड़े होकर जो इंटीरियर मिनिस्टर है इंडिया का अमित शाह, वो ये कहता है कि जी एक ड्रामाई तौर पे कि जी हमने सारों को मार दिया है। इस पे सवालात उठने शुरू हो गए, ना सिर्फ इंडिया के अंदर, इंटरनेशनली कश्मीरियों को इन्होंने इन्फॉर्मेशन ऑपरेशन के ज़रिए मरूब करने की कोशिश की, वो नहीं हुए। तो प्रोग्राम के पहले हिस्से में हम ज़रा उन तमाम स्कीम ऑफ थिंग्स का जायज़ा लेने की कोशिश करेंगे कि इस वक्त तक उन्होंने अरबों डॉलर्स जो हैं वो झोंक दिए हैं अपनी इस नैरेटिव बिल्डिंग में, इस नॉर्मलसी के मंत्रे को सही तौर पे उजागर करने के लिए, लेकिन इस वक्त तक क्या रिजल्ट इनको मिल सका है इन 5-6 सालों के अंदर, और ख़ास तौर पे जो पहलगाम हुआ उसके बाद क्या रिजल्ट हुआ, इस पर बात करेंगे। बड़े ज़बरदस्त पैनल ने हमें ज्वाइन किया है, हमारा साथ दे रही हैं स्टूडियोज़ में के सुंदस मलिक साहबा, बड़ी वोकल आवाज़ हैं कश्मीर के हवाले से। इम्तियाज़ वानी साहब हुर्रियत की तर्जुमानी करते हुए सीनियर हुर्रियत रहनुमा, साबिक तर्जुमान भी रहे APSC के, आपको भी वेलकम करते हैं। सरदार जावेद अयूब साहब ने हमें ज्वाइन किया है, आप आज़ाद कश्मीर गवर्नमेंट के मिनिस्टर भी हैं और MLA भी हैं। सरदार साहब बहुत बहुत शुक्रिया, और सीनियर पार्लियामेंटेरियन भी हैं, पीपल्स पार्टी से आपका ताल्लुक है, हम आपको खुश आमदीद कहते हैं। अब्दुल हमीद लोन ने हमें ज्वाइन किया, तजियाकार हैं, आपको वेलकम करते हैं। तमाम मेहमानों को वेलकम करने के बाद सबसे पहले मैं डिस्कशन का आगाज़ करूँगा इम्तियाज़ वानी साहब। इम्तियाज़ वानी साहब, क्या सिचुएशन देखते हैं जो इस पूरे अरसे के अंदर 5-6 सालों के अंदर जो मैंने स्कीम ऑफ थिंग्स गिनवाई हैं, जो नैरेटिव इंडिया ने बिल्ड करने की कोशिश की है, किस हद तक पसपाई उसे हर रोज़ हो रही है, बिलखुसूस मकबूजा कश्मीर के अंदर और बिलउमूम पूरे इंडिया के अंदर? मकबूजा कश्मीर में जो है 5 अगस्त के बाद जो वहाँ की सिचुएशन है
وہ انتہائی کشیدہ ہے۔ بھارت جتنا بھی والولا کر لے کہ وہاں ہم نے امن کیا ہے، وہاں ہم نے سارا کچھ نارمل کیا ہے، آپ دیکھیں وہاں پر اس وقت بھی کیا ہو رہا ہے۔ میں آپ کو ابھی کچھ دن کی مثالیں دیتا ہوں۔ آپ دیکھیں حاجن بانڈی پورہ میں ایک شخص کو انہوں نے گرفتار کر کے تھانے میں لے جاتے ہیں، فردوس احمد میر صاحب ہے حاجن، تو اس کو جا کے وہاں پر شہید کیا جاتا ہے۔ اسی طرح جو ہے وہاں پر دیکھیں مذہب پہ جو ہے پابندیاں ہے یا کوئی بھی اور ہے۔ آپ دیکھیں کل کی بات ہے، پروفیسر ابدی حریت کانفرنس کے چیئرمین پروفیسر علی بٹ صاحب جو ہے وہ جب فوت ہوئے تو عبدالغنی بٹ صاحب کی بات کر رہے ہیں مرحوم کی، جی چیئرمین بھی رہ چکے سابقہ حریت کانفرنس کے، جی تو وہ جب فوت ہوئے تو ان کا جنازہ انہوں نے پڑھنے نہیں دیا اور وہاں پر جو ہے کرفیو کا سماں لگایا اور وہاں پر انہوں نے کہا کہ آپ راتوں رات اس کو جو ہے دفنائے، ورنہ جو ہے یہاں پر جو ہے ہم آپ کو اس کو دفنانے بھی نہیں دیں گے، 4-5 بندے آپ جائیں اور اس کو دفنا کے آ جائیں۔ اور وہاں پر دیکھیں حال کیا ہے، کٹ پتلی حکومت، وزیر اعلیٰ عمر عبداللہ جب کہہ رہا ہے کہ یہاں پر نارملسی نہیں ہے، تو وہ جب کہہ رہے کہ اگر محبوبہ مفتی جانا چاہتی تھی تعزیت کے لیے یا سجاد غنی لون جانا چاہتا تھا یا کوئی بھی ان کے جو ہے لیڈر جانا چاہتا، ہاں تو وہ جانا چاہتے ہیں، ان کو جانے نہیں دے، وہ تو ان کے اپنے لوگ ہیں نا، ان کو نہیں جاتا ہے۔ میر واحد صاحب کو تو انہوں نے نظر بند گھر میں کر دیا ہے، اس کو تو باہر نکلنے ہی نہیں دیتے، جامعہ مسجد کی نماز، تو وہاں نارملسی کہاں سے ہے؟ آپ دیکھیں 10 لاکھ کے قریب فوج ہے وہاں، پھر آپ دیکھیں وہاں پر جو ہے پیراملٹری فورس ہے، پولیس ہے، یہ 15 لاکھ کے قریب بنتے ہیں اور ایجنسیاں ہیں۔ انہوں نے 1000 کم کیا ادھر سے مقبوضہ کشمیر سے، اگر اتنا ان کو نارملسی وہاں دکھاتے، وہاں ٹورسٹ بھی آتے، سارا کچھ کہتے ہیں نارمل ہے، 1000 بھی انہوں نے فوجی وہاں پر کام نہیں کیے۔ اسی طرح وہاں پر دیکھیں وہاں آئے روز جو ہے ہمارے نوجوانوں کو اٹھا کے گرفتار کیا جاتا ہے، آپ نے جس طرح کہا وہاں کے گھر مسمار کیے جاتے ہیں، لوگوں کے جو ہے زمینیں اپنے قبضے میں لیے جا رہے ہیں، ہمارے کتنے نوجوانوں کی جو ہے جو وہ جو ہے جیلوں میں نظر بند ہے، یا کوئی بھی جس سے پتھر بھی اٹھایا ہو اور پتھر بازی کی ہو یا کچھ بھی کیا ہو، ان کی جو گھروں کو جو ہے نا زمینیں جو ہے ان کی زمینیں جو ہے وہ تھیا لی جاتی ہیں، قبضہ کر لیا جاتا ہے۔ اسی طرح جو وہ آپ جو گھروں کے مسمار کہتے ہیں وہاں پر ایک مارٹر گولا لگاتے ہیں اور اس گھر کو بالکل تہس نہس کر دیتے ہیں۔ تو اسی طرح ہمارے نوجوانوں کو آپ دیکھیں آئے روز شہید کیے جاتے ہیں۔ تو اسی طرح جو ہے آپ دیکھیں کہ جو آپ نے پہلگام کا واقعہ گنا ہے یا اس طرح پلوامہ کا بھی ہوا ہے، تو وہ انہوں نے خود کرا کے تو جو اس کو ہائٹ دینے کی کوشش کی کہ مقبوضہ کشمیر میں جو یہ ہو رہا ہے یہ وہاں سے ہو رہا ہے پاکستان، جس طرح پھر جو انہوں نے پاکستان پہ جو اٹیک کرنے کی کوشش کی اس پہ جو ان کو منہ کی کھانی اس پہ جو منہ کی کھانی پڑی۔ اسی طرح مقبوضہ کشمیر میں آئے روز جو گرفتاریاں ہو رہی ہیں، ہمارے دیکھیں وہاں پر جو کام کرنے والے انسانی حقوق کے لیے خرم پرویز صاحب وہ کتنے عرصے سے بند ہے، ان کی آواز جو انٹرنیشنل ایوارڈ بھی لیا ہوا ہے، اس نے کیا کہا وہاں انسانی حقوق کی جو پامالیاں ہو رہی ہیں اس حوالے سے اس نے وہاں بات کی ہے، اس سے اور کوئی بات ایسی نہیں کی، مگر اس کو انہوں نے جیل میں ڈالا ہوا ہے 5-6 سال سے، اس طرح نظر بند ہے تہاڑ جیل میں۔ اسی طرح کل جماعتی حریت کانفرنس کی قیادت جس میں یاسین ملک صاحب، شبیر احمد شاہ صاحب، نعیم احمد خان صاحب، یہ آسیہ اندرائیوی صاحبہ، 34 خواتین کے ساتھ اس وقت تہاڑ جیل میں نظر بند ہے۔ تو اسی طرح جو ہے ہمارے نوجوان کئی نوجوان جو ہے بھارت کی مختلف جیلوں میں نظر بند، آئے روز وہ گرفتاریاں بھی کر رہے ہیں۔ آپ نے جس طرح کہا ڈومیسائل، انہوں نے 40 لاکھ سے زیادہ ڈومیسائل کیے، وہاں پر اس وقت جو آپ کہہ رہے ہیں کہ ڈی ایس پی یہ وغیرہ ایس ایچ او لیول تک انہوں نے باہر سے لائے، وہاں پر وہ اپنا سارا کچھ قبضہ کرنے کی کوشش کے باوجود جو ہے مقبوضہ کشمیر کے عوام کو وہ اپنے ساتھ نہیں کر سکے۔ اسی طرح آپ دیکھیں آئے روز آج کیا ہو رہا ہے، ہماری جو وہاں پر سیب کی انڈسٹریز ہے اس کے ساتھ کیا ہوا، وہاں پر ان کو جو ہے نا اتنا تنگ کیا جا رہا ہے۔ وہاں دیکھیں آج سوشل میڈیا پہ سارا کچھ نظر آ رہا ہے، وہاں پر جو ہے سوشل میڈیا کے ذریعے آپ دیکھیں اس وقت جو سیب کے باغات جو سیب لا رہے تھے دہلی کے لیے بیچنے کے لیے جو وہ جا رہے تھے ان کو وہاں روکا گیا۔ آپ دیکھیں وہ سارے جو ٹرک وغیرہ ہے ان کے سیب جو ہے ان کو معاشی طور پہ جو ہے تباہ کیا گیا، مگر مقبوضہ کشمیر کے عوام جو ہے ہمیشہ جو ہے اپنی آزادی کے لیے جو آزادی کی تحریک ہے ان کے جو حق پہ مبنی ہے، جس کا بھارت نے بھی ہم سے وعدہ کیا ہے، اقوام متحدہ نے بھی وعدہ کیا ہے، اس حق کے لیے وہ جدوجہد ابھی بھی جاری رکھے ہوئے۔ اگر ان نے ہمارے جو ہے سعید علی شاہ گیلانی صاحب، محمد اشرف سرائی صاحب، الطاف احمد شاہ صاحب، اسی دوسرے نام جو ہے ان کو شہید کیا ہے، تو مگر مقبوضہ کشمیر کے عوام جو ہے نا ابھی اپنے تحریک اور آزادی کے لیے جدوجہد جاری رکھے ہوئے ہیں۔ صحیح ہے جی۔ سردار جاوید ایوب صاحب، میں اس میں آپ کو انوالو کروں گا، یہ فرمائیے گا کہ ہم ذرا یہ 6 سالوں کے اندر جو کچھ ہندوستان نے اقدامات اٹھائے، چاہے وہ
मिलिट्री लेवल के ऊपर हों, एडमिनिस्ट्रेटिव लेवल के ऊपर हों, फाइनेंशियल लेवल के ऊपर हों, या बजटरी लेवल के ऊपर हों, या हज़ार अरब की दावे मकबूजा कश्मीर में खर्च करने के हवाले से हों, क्या किसी तौर पे भी ये कश्मीरियों को मरूब कर सके हैं? नंबर 1। नंबर 2, क्या किसी तौर पे भी कश्मीरी जो हैं अपने मौक़िफ़ से 1 इंच भी पीछे हट सके हैं? देखिए जी, ये तो हिस्ट्री इसकी गवाह है कि कश्मीर जब से ये आज़ादी की तहरीक शुरू है में बेशुमार हरबे इंडिया ने आजमाए, जबर भी किया, प्यार मोहब्बत के जरिए मुख्तलिफ ऑफर्स देकर, कभी खाने की चीज़ें फ्री करने का कहा गया, लेकिन कभी भी कश्मीरी इनके मकरो फरेब में नहीं आए। उन्होंने अपना जो आज़ादी का मौक़िफ़ है, जो उनके पैदाशी हक है, उससे कभी भी वो लम्हे भर के लिए भी दस्तबरदार या पीछे नहीं थे। अब भी जो सूरत हाल चल रही है 5 अगस्त 19 से, वहाँ पे अब देखें इंडिया ने जो एक नाम नहाद असम्बली भी, उसका भी इलेक्शन हुआ, लेकिन इसके बावजूद वहाँ पे इख्तियार अमलन जो है वो लेफ्टिनेंट गवर्नर का मालिक है। इंडिया ना इससे पहले जबर के जरिए या दीगर हरबों के जरिए कश्मीरियों के इन जज्बों को वो ठंडा नहीं कर सका, सर नहीं कर सका, ना ही अब भी उसके ये जो रवैये हैं या जो कारस्तानियाँ, इससे जज्बा हुर्रियत जो है वो कहीं पे उसमें फर्क नहीं है। हेलो जी जी हेलो जी सुन रहे? अच्छा जी जी। तो मैं ये कह रहा था कि ये देखें आप, हमारे उसने उसके बाद 40 लाख से ज्यादा वहाँ पे बाहर से लाकर लोगों को आबाद किया गया है। वो अपने इंट्रो में खुद ही तज़किरा किया कि वो इस तरह दीदा दलेरी से उसने जम्मू के हलकों में इजाफा किया, लेकिन ये नफरत का इदार था। हमने इस असम्बली को कभी भी कश्मीरियों की नुमाइंदा असम्बली नहीं समझते, लेकिन इंडिया के खिलाफ नफरत का ये इदार था कि सारे हरबों के बावजूद उस जो उनकी वो मरकजी हुकूमत सपोर्ट कर रही थी, वो बुरी तरह पिट गए। इवन वो उन्होंने एक इलेक्शन जो था पहले जो हुआ उसमें जीत गया हमारा इंजीनियर रशीद, जब लोगों को पता चला कि ये भी उनके साथ साजबाज करके आया, पूरी तरह पिट गया। जहां जहां पे भी उनको शायबा तक होता है कि किसी भी अमल में इंडिया का जो वो उसका हाथ है, तो वो उसको बुरी तरह मुस्तरद करते हैं। तो कश्मीरी आज भी खालिस्तान ये इंडिजिनस मूवमेंट है, कोई इनके साथ सफारती पाकिस्तान हमारा भाई है वो इनकी इखलाकी मदद कर रहा है, तो बाकी कहीं से भी कोई ना कोई और किसी सरहद से पार से कोई उनकी मदद अमदाद जाती है। मैं समझता हूँ कोई गजा के लोगों की तरह की कैफियत आज वहाँ पे मकबूजा कश्मीर में, लेकिन वो फिर भी मैं सलाम पेश करता हूँ अपने बहादुर जवानों बुजुर्गों को, अपनी माओ बहनों बेटियों को, कि वो आज भी नहते भी अपनी आज़ादी के लिए बेसरो सामानी के आलम में और बगैर हथियार के वो जंग लड़े। सही है। सुंदर साहब ये फरमाइएगा कि अगर हम इनकी लीगल साइड को देखें, जो इतने अरसे में इन्होंने जो भी लीगल इक़दामात किए हैं, इलीगल आई मस्ट से कि जो इक़दामात उठाए गए हैं, जो सेट ऑफ कवानीन लाए गए हैं, इन सब कवानीन से एक उन्होंने नैरेटिव बिल्ड करने की कोशिश की कि नॉर्मलसी है कश्मीर के अंदर और उसके अंदर किसी किस्म का कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। अगर हम देखें तो उन्होंने कासूस भी बढ़ा दिए, इन्होंने जो UAPA है, PSA है और ब्लैक लॉज जो हैं उनका इस्तेमाल ज़्यादा करना शुरू कर दिया। इसके बावजूद इस वक्त ग्राउंड सिचुएशन आप क्या देख रही हैं? All legal measures which they have taken against the Kashmiri public in Indian occupied Kashmir, they are in utter violation of international laws. हर किस्म का जो इंटरनेशनल लॉ है उसको वायलेट किया गया है by India since 2019 specifically. हमें डेटा ये बताता है कि 37% UAPA के जो केसेस हैं वो सिर्फ जम्मू और कश्मीर की टेरिटरी में जो इंडियन ऑक्यूपेशन के अंडर है उसमें लागू किए गए। 37% ऑफ ऑल इंडियन केसेस आर इन जम्मू एंड कश्मीर। तो ये वायलेशन तो एक तरफ हम रख देते हैं। उसके अलावा जो इक़दामात, चाहे वो डिलिमिनेशन हो या वो डोमिसाइल एक्ट हो या वो जो अपनी अफवाज को वहाँ पे कॉलोनीज़ बनाने की इजाज़त देना हो, they are in complete violation of UNSC and UNCIP resolutions on Kashmir. और ये बात हमें समझनी पड़ेगी, ये बात दुनिया को समझानी पड़ेगी कि no bilateral action,
no unilateral action in case of the Indian occupied Kashmir territory can precede the United Nations resolutions because they come under international law اور وہ precedence رکھتے ہیں اس کے اندر. تو ابھی تک جو کچھ اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اشہد ان لا الہ الا اللہ أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس کو رزق کی کشادگی یا عمر کی درازی بھلی لگے وہ اپنے رشتہ داروں سے نیک سلوک کرے. درست ہر وقت بر وقت. کبھی سوچا ہے کہ اب جنگ کی صورت کیا ہے؟ اب جنگ میدان جنگ میں نہیں ہمارے ذہنوں میں لڑی جا رہی ہے. اب دشمن کی گولیاں بارود نہیں معلومات ہیں اور نشانہ ہم سب. ریاست مخالف طاقتیں ہمارے گھروں کے دروازے تک پہنچ چکی ہیں. ٹیکنالوجی اور انٹرنیٹ کے پردے میں دشمن چھپا بیٹھا ہے. وہ ڈھونڈتا ہے کمزور لمحے، بے روزگار نوجوان، ضرورت مند خاندان. پھر ان کے سامنے بچھاتا ہے خواب، بڑی نوکری، تیز دولت، بیرون ملک سفر. ان سے وہ راز نکلواتا ہے جو دشمن کا راستہ کھول دیتے ہیں، جن سے بدامنی، خوف اور فساد ہمارے گلی کوچوں تک اتر آتے ہیں. جو آپ سے معلومات لیتا ہے وہ آپ کی ذات تک پہنچتا ہے. آپ کی تصویریں، پہچان، فون، سب کچھ خطرے میں ڈال دیتا ہے. سو یاد رکھیے، کسی اجنبی کو اپنی کوئی حساس بات نہ دیجیے. کوئی مشکوک چیز، کال یا پیشکش ہو فوراً رپورٹ کیجیے. حساس مقامات بس اپنے ادارے تک رکھیے، کیونکہ ہر لفظ، ہر کلک، ہر تصویر یا تو حفاظت ہے یا خطرہ. فیصلہ آپ کے ہاتھ میں ہے. درست ہر وقت بر وقت. بنائیں گے اور ہم
اس سوسائٹی میں انویسٹ کریں گے جو انہوں نے دکھایا بھی دنیا کو. صحیح. لیکن یہ بات ہمیں سمجھنی پڑے گی کہ سبجوگیشن اور مینجمنٹ کو کنسنٹ کے ساتھ آپ کبھی بھی ایکویٹ نہیں کر سکتے. کشمیر کو مینج کیا جا رہا ہے بائی دی انڈین گورنمنٹ, سبجوگیٹ کیا جا رہا ہے بائی دی انڈین مودی گورنمنٹ. کو مینج کیا جا رہا ہے, حالانکہ وہ بہت زیادہ مس مینج کی وجہ سے ایک ان الیکٹڈ بندے کو سب کچھ دے دیا انہوں نے. جب تک آپ کو بولنے کا حق نہیں ملے گا, وہ ہندوستان کے جو ڈکشنری ہے اس میں وہ گڈ مینجمنٹ ہی ہے کہ آپ کے خلاف کوئی بول نہیں سکتا. سپریشن ہے. تو یہ جو سبجوگیشن ہے یہ کنسنٹ نہیں ہے لوگوں کی. ہمیں اس کا رزلٹ جتنی دفعہ کشمیر میں 2019 سے لے کے اب تک بھی جو بھی الیکشنز کرانے کی کوشش کی گئی ہے اس میں ہمیں نظر آتا ہے ووٹر ٹرن آؤٹ سے کہ کتنے لوگ انڈینز کی سو کالڈ ڈیموکریٹک جو آئیڈیالوجی ہے اس کو مانتے ہیں کشمیر میں. دے نو دیٹ دے آر بینگ سبجوگیٹڈ. اور سب سے بڑی چیز جو اس وقت کشمیر میں کی جا رہی ہے which I need to point out is the huge influx of drugs within the Indian occupied Kashmir territory, تاکہ نوجوانوں کے اندر اس کو ایسے پھیلا دیا جائے. میرے اپنے جتنے بھی کانٹیکٹس ہیں مقبوضہ کشمیر کے اندر, وہ کہتے ہیں کہ آپ کو ہر فوجی چوکی کے پاس سے جو ڈرگ کہو گے وہ آپ کو مل جائے گی. اور ان کی بالادستی کے اندر یہ سب کچھ ہو رہا ہے. اور یہ ایک کانشیس ایفرٹ ہے سیٹلر کلونیلزم کی کہ وہاں کے نوجوان جو کہ آپ کے خلاف لڑ سکتے ہیں یا جو آپ کے خلاف لڑنے کا ایک ول رکھتے ہیں, ان کو دبا دیا جائے بائی دیز سارٹ آف ایکشنز ود ان دی آکیوپائڈ ٹیریٹری. تو کشمیر کے اندر, انٹرنیشنلی پاکستان کے اندر, اٹ از ویری ویل انڈرسٹوڈ that this is Hindutva Zionism, this is settler colonialism, and this needs to be addressed immediately, because یہ بات ہمیں سمجھنی پڑے گی کہ after the recent clashes ہندوستان کو یہ بات سمجھ آ گئی ہے that they have no power against Pakistan when it comes to the fighting force. They cannot face us in a symmetric warfare. So what do they go for, which they are good at, جو امت شاہ بھی بڑا بوسٹ کرتا ہے جس کے بارے میں, اور اجیت دوول بھی بڑا بوسٹ کرتا ہے, that is asymmetric warfare, and that is what they are doing with the people of Indian occupied Jammu and Kashmir. ٹھیک ہو گیا. میں لون صاحب آپ کو انوالو کروں گا, ذرا یہ فرمائیے گا کہ ہم ذرا انفارمیشن آپریشن کے حوالے سے انڈیا کی بات کر لیتے ہیں. انہوں نے اپنے گودی میڈیا کو انوالو کیا, اپنے سوشل میڈیا کو انوالو کیا. ہم نے دیکھا کہ پوسٹ پہلگام اور پری پہلگام بھی اگر ہم دیکھیں تو سچویشن ایسی رہی کہ انہوں نے وہ تمام میڈیا پہ قدغنیں لگا دیں جو مقبوضہ کشمیر کا میڈیا تھا, اور جس میں کچھ آزادی کی بات کی جاتی تھی. جو پریس کلب تھا سری نگر کا, اسے پہلے مکفل کر دیا گیا, اور اس کے بعد پھر ہم نے جب پہلگام کے واقعے کے بعد دیکھا تو انہوں نے کھلی چھوٹ دے دی انڈین گودی میڈیا کو کہ وہ جائیں اور جا کے ایک نیریٹو بلڈ کرنے کی کوشش کریں کہ کشمیری جو ہیں کسی حد تک پاکستان سے نالا ہیں, ناراض ہیں. اس طرح کا ایک نیریٹو بلڈ کرنے کی کوشش کی جائے. کس حد تک منہ کی کھانی پڑی ہندوستان کو جب کسی ایک کشمیری نے بھی ہندوستان کے اس موقف کی تائید نہیں کی؟ ہندوستان ہمیشہ جھوٹ پہ مبنی خبریں پھیلاتا رہا, پروپیگنڈا کرتا رہا, اور جہاں نارملسی کے دعوے ہیں یہ سب جھوٹے ہیں. ہندوستان نے وہاں اظہار آزادی رائے کو چھین لیا ہے, وہاں پر فریڈم آف پریس نہیں ہے. جس طرح سے آپ نے بات کی کہ گودی میڈیا ایک غلط تصویر پیش کرتا ہے کشمیر کی, اور جہاں سری نگر پریس کلب کی بات ہے وہاں جو الیکٹڈ باڈی تھی اس کو باہر پھینک کر وہاں بی جے پی نے ایک اپنی باڈی بٹھا دی ہے جو غلط خبریں دے رہی ہے, جو یک طرفہ پالیسی جو میڈیا ہے اس کو دنیا کے سامنے لا رہی ہے. تاہم دنیا اس کو تسلیم کرنے کے لیے کسی بھی صورت میں تیار نہیں ہے, اور ہندوستان روز بروز ایکسپوز ہوتا جا رہا ہے. اب یہ نارملسی کے جو دعوے ہیں یہ ہم نہیں کہتے ہیں, یہ جھوٹے ہیں. یہ سنجے سنگھ کہتا ہے, یہ جو ان کا پارلیمنٹیرین ہے, ان کی نام نہاد اسمبلی کا رکن جب آپ گرفتار کرتے ہو, یہ وہ نارملسی ہے آپ کی. جب آپ ہزاروں کی تعداد میں لوگوں کو گرفتار کر کے جیلوں کے اندر پابند سلاسل کرتے ہو اور کہتے ہو کہ یہاں نارملسی ہے, لوگ آزادانہ طور پہ گھوم رہے ہیں, نئے کشمیر کی بات آپ کرتے ہو. جس طرح سے امتیاز وانی صاحب نے بات کی, کل بٹ صاحب ہمارے فوت ہوئے لیکن آپ نے لوگوں کو جنازے میں شرکت کرنے کی اجازت نہیں دی. یہ امن ہے, یہ آپ کی نارملسی ہے, یہ آپ کے وہ دعوے ہیں, یہ سب جھوٹ ہے. ہندوستان کسی بھی صورت اس تحریک آزادی کو کوئی لیبل نہیں دے سکتا ہے, بدنام نہیں کر سکتا ہے. وہیں پہلگام کے بعد اگر آپ دیکھیں صورتحال جو ہے وہ آپ کے حق میں اب نہیں ہے.
اب بین الاقوامی میڈیا بھی کہتا ہے کشمیری ہندوستان سے نالا ہے، وہ آپ کے کسی جھوٹ میں نہیں آنے والے، وہ کسی پروپیگنڈے میں نہیں آنے والے. آپ پاکستان کے خلاف کوئی سازش نہیں کر سکتے ہیں. اب تمہارا وہ غرور تکبر بھی ختم ہو گیا ہے. اب تمہارے جو دعوے ہیں یہ سب جھوٹے ہیں، اور ان دعووں سے آپ کشمیر کی جو حقیقت ہے اس کو بدلا نہیں سکتے ہیں. تو لہٰذا آپ حقیقت کو تسلیم کریں. آپ اس حق پہ مبنی تحریک آزادی کی قربانیوں کو دیکھیں. آج بھی دیکھیں آپ لوگ ظلم جبر سہ رہے ہیں، لیکن وہ تمہارے ساتھ نہیں ہے. تمہیں تو الیکشن میں ایک امیدوار تک نہیں مل سکا. تو یہ تمہارے نارملسی کے دعوے ہیں، یہ تمہارے نئے کشمیر کے دعوے ہیں. تو لہٰذا ہندوستان جو ہے حقیقت کو تسلیم کرے اور مسئلہ کشمیر کو کشمیری عوام کے امور کے مطابق حل کرے. انہیں وہ اس سے ثواب رائے کا حق دے جو 1948 میں آپ نے ہمارے ساتھ وعدہ کیا. صحیح. وانی صاحب ذرا اسی نیریٹو کے حوالے سے اگر ہم دیکھتے ہیں کہ وہ تمام متعارف ریویوز ہم اپنے کئی پروگراموں میں چلا چکے ہیں جس کے اندر انہوں نے بھرپور کوشش کی کہ کسی کشمیری کے منہ سے کوئی ایسی بات نکل جائے جو ہم پاکستان کے خلاف استعمال کر سکیں، جو انڈین نیریٹو کو پروان چڑھ سکے. لیکن آفرین ہے کہ بچے سے لے کے اور بوڑھے تک، خواتین سے لے کر بچیوں تک تمام لوگوں نے ایک یکسو آواز میں کہا کہ جی یہ تمہارا مسئلہ ہے، تم اس کو دیکھو، ہمیں اس میں انوالو کرنے کی کوشش نہ کرو. یور ٹیک. جی جس طرح یہ آپ نے کہا یہ پہلگام کا واقعہ ہوا تھا، اس کے بعد پورا انڈیا کا میڈیا مقبوضہ کشمیر میں داخل ہو جاتا ہے. چلو وہاں سے ہم لوگوں کو جو ہے نا دیکھے کہ وہاں نکالے اور ان کو کہیں کہ یہ پاکستان کے خلاف بولے. مگر جب ہر ایک میڈیا والا جب ان کشمیریوں کے پاس جو ہے وہ کوئی بھی ہو، کوئی رکشہ والا ہو، کسی سے کوشچن پوچھا انہوں نے یا کسی سے بھی پوچھا آپ پاکستان کے خلاف بولے، آپ بولے یہ پاکستان نے کیا ہے. انہوں نے کہا یہ پاکستان نے کیا یا آپ نے خود کیا یا آپ بولے، یہ آپ کا اور ان کا معاملہ ہے، ہمیں اس میں نہ گھسیٹے، ہمیں جو اپنا حق ہے آپ. اور انہوں نے یہ بھی تک ان میڈیا والوں کو کہا کہ آپ کہاں ہیں، اس وقت کہاں ہوتے جب یہاں پر جو ہے ہمیں بے گناہ مارا جاتا ہے، یہاں پر بے گناہ جو ہے کرفیو لگایا جاتا ہے، تو آپ لوگ اس وقت کہاں تھے. آپ دیکھیں یہ جو فیک جو کر رہے ہیں، جس طرح پہلگام کا واقعہ ہو یا پلوامہ کا واقعہ ہو، یہ ان کو منہ کی کھانی پڑی. یہ تو وہ ایسے بہانے تلاش کرتے ہیں. اور ایسے جب وہاں پر دیکھا انہوں نے کہ مودی نے جب دیکھا کہ میری یہاں لوگوں میں جو ہے کمزوریاں پیدا ہوئی ہے، میں یہاں پر پاپولر نہیں ہوں، جب وہ الیکشن ہوئے انہوں نے یہ ایک پہلگام کا واقعہ کیا. اسی طرح اس سے پہلے بھی جو واقع ہوئے، جس طرح سمجھوتا ایکسپریس کا آپ دیکھیں واقعہ ہوا تھا، اس میں کیا ہے ان کی جو خود رپورٹ آئی ہے وہ اس میں ایک انڈیا کا خود ایک کرنل ملوث تھا جو 2007-8 کی بات ہے. میں یہی کہہ رہا ہوں کہ اس وقت بھی وہ خود ملوث. اسی طرح جو ہے پارلیمنٹ پہ جب حملہ ہوا اس وقت بھی جو انہوں نے گرفتار لوگ کیے تھے انہیں کو باہر نکالا اور ان کا وہ ڈرامہ رچایا گیا. اسی طرح جو ہے آپ نے دیکھا وہ پلوامہ کا واقعہ تھا، وہ بھی جب ان کے اپنے جو یہ جو ہے ان کی جو اپوزیشن وہ جب کہہ رہے ہیں کہ یہ انہوں نے خود کیا تھا، تو یہ چیزیں وہ خود کر رہے ہیں. اور مقبوضہ کشمیر کے عوام پہ جب وہ آتے ہیں کوشش وہ بہت کرتے ہیں کہ کشمیری جو ہے بولے اس کے خلاف، پاکستان کے خلاف بولے. وہاں پر تو پاکستان کا نام جو ہے ہمیشہ گونجتا ہے. آپ دیکھیں کوئی کرکٹ کا میچ ہو یا کوئی بھی واقعہ ہو ایسا تو وہاں پر پاکستان کے حق میں نعرے لگتے ہیں. آپ نے دیکھا جب یہ بیان مرسوس کا جب واقعہ ہوا، جب بھارت کے 6 رافیل انہوں نے گرا دیے تو مقبوضہ کشمیر کے عوام میں ایک بہت زیادہ خوشی کی لہر دوڑ گئی. وہاں ایک انہوں نے سوچا یہ کہ بس اب ہم اس جنگل سے جو ہے جو یہ بھارت اور ظلم و ستم کر رہے تھے اس سے ہم آزاد ہو گئے. وہاں تو لوگ تیار تھے اس وقت جو ہے کہ ہم آ کے پاکستان کے نعرے لگا کے انشاءاللہ پاکستان کے ساتھ رہیں گے. تو مقبوضہ کشمیر کے عوام ہمیشہ جو ہے بھارت نے جتنی بھی کوشش کی ان کو بہت چیزیں دینے کے لیے، میں یہ بھی کہوں گا جس طرح یہاں پر بات ہوئی کہ بھارت کوشش کر رہا ہے وہاں پر، جس طرح ہمارے سید شاہ علی گیلانی صاحب نے کہا کہ یہاں پر بھارت جو ہے تارکول کی جگہ جو ہے سونا بھی بچھائے. مقبوضہ کشمیر کے عوام اپنی حق کی بات پھر بھی کرے گا، موقف سے پیچھے نہیں ہٹیں گے. ہاں اپنے موقف سے بھی پیچھے نہیں ہٹیں گے اور حق کی بھی بات کریں گے. جو بھارت نے تو خود وعدہ کیا اس میں تو کوئی دو رائے ہے ہی نہیں. اور بھارت خود اقوام متحدہ میں گیا ہے کہ مقبوضہ کشمیر میں یہاں رائے شماری کی جائے اور جو یہ چاہتے ہیں ان کو وہ دیا جائے. وہ آج تک وہ 18 قراردادیں بھی اسی طرح پڑھی اور انٹرنیشنل
पूरी दुनिया को इस बारे में सोचना चाहिए कि मकबूजा कश्मीर एक फ्लश पॉइंट है, कभी भी इस पे जो है एटमी जंग भी हो सकती है, क्योंकि मकबूजा कश्मीर को अपने राइट्स दिया जाए और उनको वो हक दिया जाए। वो जो अपने लोग भी उनके साथ है इस वक्त, जो एक कठपुतली हुकूमत है, अगर वो उनके साथ भी है, मगर उनके साथ वो क्या कर ठीक है, रहे हैं। आपका पॉइंट आ गया। सरदार जावेद, अयूब साहब जरा फरमाइएगा कि इंटरनेशनली इंडिया ने बड़ी कोशिश की कि एक ऐसा नैरेटिव बिल्ड करे कि मकबूजा कश्मीर मुकम्मल तौर पे हमारे कंट्रोल में है, कश्मीरी हमारे साथ हैं, और अब वो इस प्लेबिसाइड के मामले पे किसी किस्म की कोई आवाज़ नहीं उठाना चाहते। ये सिर्फ पाकिस्तान की बात है, पाकिस्तान इस तरह की बात करता है, आज़ाद की बात होती है। किस हद तक इंटरनेशनली इंडिया को उसका जो नैरेटिव है वो बैकफायर किया है और दोबारा से कश्मीर का मसला सरफेस हुआ है, बिलखुसूस पहलगाम के बाद? देखें जी, ये पहलगाम का जो उन्होंने झूठा और खुद साख्ता वाकया घड़ा, इससे पहले पुलवामा से लेकर पहलगाम और दीगर वाकयात आप देखते जाए तो इंडिया ने कोशिश यही की, तासर देने की कोशिश की कि इसमें किसी न किसी तरह पाकिस्तान मुलव्वस है। अब उसके बाद उसने हम पे जंग थोपने की कोशिश की, जिसमें उसको मुंह की खानी पड़ी, और वो अभी शिकस्त का असर उसको जाहिर नहीं हुआ था। फिर मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान ने सफारती मार्ग पे, जिस तरह हमारे सफारती जो डेलीगेशन था हेडेड बाय बिलावल भुट्टो जरदारी साहब, तो जिस तरह उन्होंने पाकिस्तान का मौक़िफ़ पेश किया, इंडिया का बड़ा सीनियर शशि थरूर जैसा जो है तो कांग्रेस का आदमी है, लेकिन बीजेपी के साथ उसकी गठजोड़ और वो कट्टर जो है ना हिंदू पंथी है, तो उसको नाकामी का मुंह देखना पड़ा। अब इंडिया, और फिर उसके बाद देखिए पाकिस्तान की सफारती सतह पे पैदे पे कामयाबियां देखे, सदर ट्रंप का बयानिया, उसके बाद जो 2 दिन पहले पाकिस्तान और सऊदी अरब का आपस में दिफाई माहिदा हुआ है, इस पे इंडिया झुंझलाहट का शिकार है और वो ये तासर देने में नाकाम हुआ है कि किसी भी तरह पाकिस्तान जो है वो कश्मीर के मामले में या कश्मीरी वहाँ पे सफारती सतह पे तो हमारा भाई है, वो हमारी वकील है, वो कोशिश कर रहा है, लेकिन अमलन कहीं पे भी कोई निशान, वो सबूत नहीं कर की तहत से सफारती नाकामियां जो हैं वो जुजरात का शिकार होकर कश्मीरियों पे जुल्म सितम में मजीद इजाफा करता जा रहा है। तो एक तरफ वो भी तस्वीर तय कर रहा है कि वहाँ पे अमन अमान की सूरत हाल है, वहाँ पे हर तरफ जो है वो चहल पहल है, लेकिन आप रिकॉर्ड उठाकर देख लें कि जो लोग टूरिस्ट, उसको आप देखिए, अगर वहाँ पे अमन होता तो वहाँ पे एक जो सियासत के हवाले से कश्मीर बरुए जमीन फरदोस जिसको कहा जाता है, तो आज जो है वो 0% है, कोई वहाँ पे नहीं जा रहा। वहाँ की जो सूरत हाल है, वहाँ पे एक और डोरा जो डेवलपमेंट के नाम पे है। हेलो जी जी, आपकी आवाज आ रही है, प्लीज आप कंटिन्यू। मैं कह रहा हूँ डेवलपमेंट के, आप श्रीनगर बेशुमार ब्लॉगर है, वो श्रीनगर से 4 किलोमीटर के फासले पे आप स्कूल की हालत देखें, रोडों की हालत देखें, तो वो ये सब वो जो है ना झूठ और बुद्धि मीडिया का जो एक है तरीकाकार, वो ये तासर देने में ये कोशिश करता रहा है कि ये हमने बहुत वहाँ पे डेवलपमेंट कर दी, कश्मीरी से कुछ मुतमैन है, कतई कोई भी कश्मीरी, जिस तरह पहले भी ये पैनलिस्ट आपके फरमा रहे थे कि वहाँ पे उन्होंने कोशिश की रोड शो करके लोगों की राय रखने वाले से लेकर कोई छोटा ताजर दुकानदार, किसी ने भी पाकिस्तान के खिलाफ कोई एक बात भी नहीं की कि ये मुंह में डालने की कोशिश करते हैं, लेकिन वो कतई कश्मीरियों का कोई भारत के साथ कोई तरह भी सारे कोशिशों के बावजूद कोई गति बात उनकी हमदर्दी हासिल करने में वो नाकाम रहा, और आज भी वो पाकिस्तान के साथ है। पाकिस्तान को समझते हैं कि हमारा महवर है, मरकज है उम्मीदों का, और ये तकमील पाकिस्तान उसी सूरत में मुमकिन होती है जब कश्मीर आज़ाद होकर इसका हिस्सा बनेगा। कश्मीरी आज भी अपने बुजुर्गों के उस मौके पे डटे हुए। सही है, आपका पॉइंट आ गया। मुझे दूसरे सेगमेंट जो इसी से रिलेटेड है उस पर जाना कि इंडिया की तमाम जो कोशिशें, अगर हम गाम का वाक़या देख लें, पुलवामा का वाक़या देख लें, जो कि फॉल्स फ्लैग ऑपरेशंस थे, और इससे पहले भी वाक़यात की एक सीरीज़ है, जो पठानकोट अगर हम देख लें, इससे पहले जो मामलात हुए सारे वो देख लें, जैसे यहाँ पे बात की गई जो उस ट्रेन के हवाले से उसके हादसे के हवाले से की गई, और वो भी उनकी अपनी एजेंसियाँ इस बात को साबित कर चुकी हैं कि ख़ुद इंडियन जो डीप स्टेट है वो उसके अंदर इन्वॉल्व थी। अब मामला ये है कि ये सारा मकसद इस तमाम कुछ करने का क्यों था, क्या था? वो ये था कि पाकिस्तान को इन्वॉल्व किया जाए
ताकि पाकिस्तान को बदनाम किया जाए, पाकिस्तान के ऊपर टेरर फंडिंग के हवाले से इल्ज़ामात लगाए जाएं और पाकिस्तान को फैटफ के अंदर ले जाया जाए और पाकिस्तान के ऊपर कदगने लगवाई जाएं। ये जो पहलगाम वाला मामला हुआ है, इसके अंदर भी मकासद बज़ाहिर जो है वो यही नज़र आ रहे थे और उसके बाद फिर इन्होंने अपनी सफारती कोशिशें शुरू कर दी। जो 70 से ज़्यादा रुकनी इन्होंने जो लोग भेजे, जिनको एक रिश्वत दी गई, सियासी रिश्वत दी गई, मुख्तलिफ पार्टियों को लोग भेजे, जिसमें शशि थरूर जिसका जिक्र हुआ वो भी मौजूद था। उन्होंने जाकर पूरी दुनिया में नैरेटिव फैलाने की कोशिश की, लेकिन उसको सख्त नाकामी का सामना करना पड़ा। इस सारे मामले में हिंदुस्तान इंटरनेशनली, डिप्लोमेटिकली किस हद तक फेलियर्स का शिकार हुआ है, इस पर ज़रा बात करेंगे। मैं इसमें आपको शामिल करूंगा। वानी साहब, पाकिस्तान को हर जगह पे इन्वॉल्व करने का मकसद हिंदुस्तान की जानिब से क्या नज़र आता है और किस हद तक जब ये पहलगाम का वाक़या हुआ उसके बाद से हिंदुस्तान को हर एक महाज के ऊपर नाकामी का सामना करना पड़ा व्हेन इट कम्स टू पाकिस्तान? देखिए, जब ये पहलगाम का वाक़ा होता है तो पूरी इंडिया की मीडिया इस तरह लग जाती है कि जिस तरह ये पाकिस्तान ने किया। तो पाकिस्तान जब वो उनका मीडिया जो इस तरह की बातें करता रहा तो वहाँ का जो अब इंटरनेशनल मीडिया देख रहा था, इस चीज़ को ऑब्ज़र्व कर रहा था कि असल में क्या सिचुएशन है। तो जब पाकिस्तान के ख़िलाफ़ ऐसे जो है उन्होंने जो एक प्रोपगंडा शुरू किया है कि ये पहलगाम का वाक़ा पाकिस्तान ने किया और उसके बाद उन्होंने जो हमला पाकिस्तान पे किया, इस वजह से जो उसके जहाज़ आए यहाँ पर हमले करने की कोशिश मुख्तलिफ जगहों पे किया है ड्रोन के ज़रिए। नहीं, उनकी कहाँ हिम्मत है वो किधर आ सकते हैं, वो उन्होंने वहीं से कोशिश की लेकिन उनको मुंह की खानी पड़ी। तो उनको फिर जो है पाकिस्तान ने जब उनको बताया, एंटर तो नहीं हो सकते। हाँ, तो पाकिस्तान ने जब उनको बताया तो उनको जो है उनके जो राफेल भी थे वो भी गिर गए और पूरी दुनिया ने उस वक्त देखा था कि पाकिस्तान की ताकत क्या है। और इसी तरह आप देखिए उनके उसके बाद उनकी हालत क्या होगी इंडिया मीडिया की। और ये है, जब ये नेपाल का वाक़ा होता है तो काठमांडू में वहाँ का मीडिया, जब इंडिया का मीडिया वहाँ पर जाता है तो उनको वहाँ पर मुंह की खानी पड़ती, कहते हैं आप लोग झूठे हो, आप लोग जो है आपको को सहाफ़त में रहना ही नहीं चाहिए। तो उनको जो है वहाँ से निकाला गया। आपने वो सारा कुछ इस वक्त भी सोशल मीडिया पे है। और वहाँ पर जो ये फेक इनकाउंटर या इस तरह के जो वाक़ात करता है वो खुद इंडिया करवाता है, इसलिए करता है कि पाकिस्तान पे बात आ जाए। मगर इंटरनेशनल लेवल पे भी जो भी है, या अक़वाम मुत्तहिदा का इदारा हो और बाकी जो इदारे हैं, वो भी ये समझते हैं कि इंडिया जो है ये खुद करता है। क्योंकि हमेशा पाकिस्तान ने कहा जब भी कोई वाक़ा हुआ तो इंटरनेशनल कोई वो टीम बनाई जाए जो इन वाक़ात की तहकीकात करे, मगर इंडिया ने हमेशा जो है इसको माना नहीं। इसी तरह जो भी वाक़ात हुए वहाँ पर, जिस तरह कश्मीरियों ने भी जिस तरह देखा वहाँ पर, वो भी सब यही समझते हैं कि इंडिया ये खुद करवा रहा है और मोदी को इनकी ज़रूरत है, वो लोगों में रहना चाहता है। उसकी पॉपुलैरिटी देखिए आप बहुत कम हुई है। वो ऐसे वाक़ात जिस तरह ऑपरेशन सिंदूर या कोई भी वाक़ात करते हैं, अब लोग भी वहाँ पर समझ गए हैं। अब वहाँ पर जो है वहाँ पर अब लोग बोलने लगे। वहाँ का तजिया निगार देखे आप, या जो सही जर्नलिस्ट है या कोई सियासतदान वहाँ का अपना, इनका जो अपोजिशन लीडर है, वो जब बोलते हैं कि इसकी जो है आप लोगों ने अगर किया है तो किस तरह किया, वो उनको जवाब नहीं दे सकते हैं। तो पार्लियामेंट के अंदर कितने सवाल हुए हैं, वो उनको ऑपोजिशन को सेटिस्फाई नहीं कर सके। तो यही चीज़ें हैं कि मकबूजा कश्मीर के जो भी वो वाक़ात करते हैं वो इसीलिए करते हैं कि हम पाकिस्तान पे ब्लेम लगाए और इंटरनेशनल जो भी इदारे हैं या जो भी ये ममालिक है वो हमारी सपोर्ट करें। मगर उनको भी पता है इंडिया खुद ये करवाते हैं ये चीज़ें सपोर्ट लेने के लिए, मगर वो ऐसी चीज़ें नहीं होती है और पाकिस्तान हमेशा जो है इस बारे में सरखुर हुआ है। मैं सुंदर साहब आपको इन्वॉल्व करूँगी, फरमाइएगा कि पाकिस्तान को इन्वॉल्व करने की जो इनकी काविशें रही हैं, इसमें रीजनल सतह के ऊपर, इंटरनेशनल सतह के ऊपर किस कदर हिंदुस्तान को पसपाई का सामना करना पड़ा डिप्लोमेटिकली, और दूसरा ना सिर्फ पसपाई का सामना करना पड़ा बल्कि जो पाकिस्तान का मौक़िफ़ था या पाकिस्तान का नैरेटिव था उसको किस हद तक दुनिया ने बाय किया? जी देखिए, जहाँ तक इंडियन नैरेटिव की बात है, हिंदुस्तान बड़े जिसको कहते हैं आराम से हर चीज़ का जो इल्ज़ाम है वो पाकिस्तान पर डाल देता है। वहाँ पे तो बारिश ना हो 4 दिन तो वो कहते हैं ये पाकिस्तान की वजह से हो नहीं हुई। लेकिन जब हम रीजनली और ग्लोबली इस नैरेटिव को देखते हैं तो हमें एक बात समझनी पड़ेगी कि हम पर एक ऐसा मुल्क इल्ज़ाम लगा रहा है टेररिज्म का जिसका प्राइम मिनिस्टर एक टेररिस्ट है। पाकिस्तान में अगर कोई हमला होता है या पाकिस्तान से बाहर अगर कोई हमला होता है तो हम उस टेररिज्म
کے ایکٹ کو کنڈیم کرتے ہیں، اس کے اوپر بات کی جاتی ہے، اس کے اوپر انویسٹیگیشنز کی جاتی ہیں. اور ہندوستان میں جب ایسے واقعے ہوتے ہیں تو وہاں پہ وہ اس آدمی کو جو یہ ٹیررزم اٹیکس کر رہا ہے اس کو پرائم منسٹر بنا دیا جاتا ہے. اور یہ بات شاید جو ہندوتوا اندھ بھکت ہیں ان کو شاید نہ سمجھ آئے، لیکن یہ باقی ساری دنیا کو بڑے آرام سے سمجھ آ جاتی ہے کہ ایک ایسا آدمی جو اپنے پرائم منسٹرشپ سے پہلے انٹر نہیں ہو سکتا تھا یونائٹڈ اسٹیٹس میں. he was banned from entering the United States. He is propagating a narrative against a country such as Pakistan, جس نے اپنی جانوں کا نذرانہ دے کے وار آف ٹیررزم کو برداشت کیا، 20 سال برداشت کیا. تو یہ چیز ہمیں پہلے تو یہ سمجھنی چاہیے. نمبر 2، ہندوستان کی سب سے پہلی تو ڈیفیٹ تبھی ہو گئی جب ان کے پاس بی جے پی کا کوئی ایسا سپوکس پرسن ہی نہیں تھا جو وہ سمجھتے تھے کہ اس کا کیپیبل ہوگا کہ وہ جا کر ہمارے نیریٹو کو پش کر سکے گا. ان کو ضرورت کس کی پڑی؟ ششی تھرور کی اور اسد الدین اویسی کی. اور وہاں پر بھی انہوں نے اس لیے مات کھائی کہ بڑے سے بڑا ایڈوکیٹ، بڑے سے بڑا بیرسٹر وداؤٹ اینی رائم اور ریزن کسی چیز کو پروپیگیٹ نہیں کر سکتا. اور جس طرح ہمارے سردار صاحب نے بھی کہا کہ جس طرح بلاول بھٹو صاحب نے اپنے کیس کو پریزنٹ کیا، we have been on the right side of history, we are on the right side of history and the world realizes that. اور اس چیز میں ایک چیز ہمیں بہت ضروری ہے سمجھنے کی کہ پاکستان نے ہمیشہ پچھلے 78 سالوں میں ہم نے ہمیشہ ریسٹرینٹ کا مظاہرہ کیا ہے، بلکہ آن دی ادر سائڈ ہمیں نظر آتا ہے کہ ہندوستان جو ہے وہ ہمیشہ سے ٹریگر ہیپی ہے. کچھ بھی ہو پاکستان پہ حملہ کر دو، کچھ بھی ہو پاکستان پہ حملہ کر دو. اور یہ چیز اب ان کو کم از کم سمجھ آ گئی ہے 2025 میں جو یہ ہمارے مے کے کلیشز ہیں، ان کو یہ بات سمجھ آ گئی ہے کہ صرف ہمارے آپریشن کا نام بنیان المرصوص نہیں تھا. پاکستان کشمیر کے معاملے پہ اپنی سوورینٹی کے معاملے میں بنیان المرصوص ہے. ہم سیسا پلائی دیوار ہیں، ہمارا نیریٹو سیسا پلائی دیوار ہے، اور اس کو توڑنا کسی ٹیررسٹ کے ہاتھ میں نہیں ہے. اور اس کو اس سے ڈیفلیکٹ کرنا غدار کشمیر کی اولاد نہیں کر سکتی، عمر عبداللہ نہیں کر سکتا. تو آئی تھنک پسپائی ہوئی، آگے بھی ہوتی رہے گی، چاہے وہ بنگلہ دیش میں ہو، چاہے وہ نیپال میں ہو، چاہے وہ پاکستان میں ہو، چاہے چائنا میں ہو، چاہے سری لنکا میں ہو، اور چاہے یونائٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ اور یونائٹڈ کنگڈم میں ہو. they have been exposed badly. جاوید صاحب ذرا فرمائیے گا کہ اگر دوسرے لفظوں میں اور لائٹر نوٹ دیکھا جائے تو کیا ہمیں ہندوستان کا شکریہ نہیں ادا کرنا چاہیے کہ ہندوستان نے جتنی زیادہ فیلیئرز کی ہیں اس کی وجہ سے پاکستان کا قد کاٹ ریجن کے لیول کے اوپر، دنیا کے لیول کے اوپر بڑھا ہے، اور پاکستان ایک ریجنل پلیئر کے طور پر سامنے آیا ہے. اب اگر مسلم امہ کا معاملہ ہو یا دیگر ممالک کا معاملہ ہو، پاکستان کی طرف دیکھتے ہوئے نظر آتے ہیں، بالخصوص بنیان المرصوص کے بعد سے. شکریہ ہم ضرور ادا کرتے ہیں اس بات پہ کہ اس نے ہمیں پھر سے متحد کر دیا اس قوم کو جو اپنے کسی معاملات، فروئی معاملات کی وجہ سے شاید کہیں پہ انتشار کا شکار تھی. لیکن اس کے بعد نہ صرف انٹرنلی بلکہ انٹرنیشنل لیول پہ بھی جو ہمارا قد کاٹ ہے اس میں اضافہ ہوا ہے. تو آج پاکستان پوری دنیا میں ایک جو ہے برانڈ ہے. اور اب دیکھیں یہ گلف والا جو ایشو ہوا، دعا والا ایشو ہوا، وہاں پہ عرب لیگ کی کانفرنس میں جس طرح پاکستان کے وزیر اعظم نے وہاں پہ گفتگو کی اور پھر امہ نے جس طرح اس پہ اپنا ریئیکشن دیا، اور پھر سعودی عرب کا وزٹ ہے اور اس میں جس طرح جو معاہدات ہوئے ہیں، تو اس سے لامحالہ پاکستان مرجوع ایک انٹرنیشنل اس میں آ گیا ہے کہ جہاں پہ وہ بڑے طاقتور ملک اور بالخصوص اسلامی امہ کی جو لیڈنگ رول ہے وہ پاکستان لے رہا ہے. تو اس پہ ضرور ہندوستان کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں. ٹھیک ہو گیا. جی لون صاحب آپ کو انوالو کرتے ہیں، ذرا فرمائیے گا کہ کس قدر ہندوستانی عوام نے اس نیریٹو کو اس مرتبہ بالکل بائی نہیں کیا جب اس نے پاکستان کی انوالومنٹ کے حوالے سے یا پاکستان کارڈ کھیلنے کی کوشش کی. ہندوستان کا جو موقف ہے چونکہ یہ جھوٹا موقف ہے، اور جہاں اپنے لوگوں کو وہ گمراہ کرنے کی کوشش کرتا رہا بڑے عرصے سے، اور کشمیر کے اندر بھی جو دہشت گردی رچائی گئی تاکہ پاکستان کو بدنام کیا جائے اور سیاسی فائدہ حاصل کیا جائے. مگر میں سمجھتا ہوں کہ یہ جھوٹا موقف ہے، اس میں کوئی جان نہیں ہے، اس میں کوئی حقیقت بھی نہیں ہے. اور دنیا بھر میں جہاں ہندوستان اس موقف پہ کسی کو اپنے ساتھ نہیں ملا سکا، وہیں کشمیر پہ جو پاکستان کا موقف ہے دنیا بھر میں اس کی تائید بھی ہوئی ہے، حمایت بھی حاصل ہے.
اور جہاں ڈونالڈ ٹرمپ کہتا ہے کہ میں ثالثی کروں. یہ مسئلہ جو ہے یہ انٹرنیشنلائز ہے. یہ ہندوستان کا کوئی انٹرنل معاملہ نہیں ہے, کوئی انتظامی معاملہ نہیں ہے. تو لہٰذا پاکستان کو بدنام کرنا ہندوستان چھوڑ دے, حقیقت کو تسلیم کرے. اور جو تحریک آزادی ایک حقیقت ہے جہاں 1948-49 کی قراردادیں بھی ہے اور اس کے بعد یہ UN کے جوریڈکشن میں آیا ہے. تو لہٰذا بدنام کرنا کشمیر پہ جو اس کے دعوے ہیں یہ سارے غلط ثابت ہو گئے. اور ہندوستان کے اندر بھی اب مودی کو وہ سپورٹ نہیں مل رہا ہے. اب پارلیمنٹ کے اندر دیکھیں بنیاد مرصوص کے بعد آپ کی کیا صورتحال ہے. آپ تو کسی کو جواب نہیں دے سکتے ہیں, آپ کسی جگہ میڈیا کے سامنے بات نہیں کر سکتے ہیں, آپ دنیا کی حمایت حاصل نہیں کر سکتے ہیں. تو لہٰذا اب تمہارا دور ختم ہو گیا, تمہارا گیم جو ہے نا وہ ختم ہو گیا ہے. اب تمہیں حقیقت کو تسلیم کرنا ہوگا اور ان جھوٹے دعووں سے, بلکہ تمہاری دہشت گردی کے جو چرچے ہیں وہ تو یورپ, برطانیہ, کینیڈا کے اندر ہے, امریکہ کے اندر ہے. دہشت گردی میں تمہاری ایجنسیاں انوالو ہیں. اب پاکستان پہ الزام لگاتے ہو, اب پاکستان کو بدنام کرنے کی کوشش کرتے ہو. پہلگام کا واقعہ آپ نے خود رچایا, اسی طرح سے پلوامہ کا ڈرامہ آپ نے رچایا, اوڑی کا ڈرامہ رچایا اور بے شمار ایسے ڈرامے رچائے تاکہ سیاسی فائدہ حاصل کیا جائے, اقتدار میں آیا جائے اور لوگوں کو بیوقوف بنایا جائے. لیکن اب اس سوشل میڈیا کے دور میں جہاں آپ فیک خبریں چلا رہے تھے, جھوٹی خبریں چلا رہے تھے اس IA کے دور میں, اب سوشل میڈیا جو ہے وہ آپ کو ایکسپوز کر رہا ہے. اب آپ کا ڈس انفو لیب جو 15 سال سے آپ جھوٹے خبریں پھیلا رہا ہے اس نے آپ کو ایکسپوز کیا ہے. تو لہٰذا جو تمہاری اصلیت ہے وہ اب سامنے آ گئی ہے. اب تمہارا اقدار بھی ڈوبنے والا ہے, اب تمہاری معاشیت بھی ڈوبنے والی ہے. جی ٹھیک, آپ کا پوائنٹ آ گیا. آئی ہیو ٹو وائنڈ اپ. جی مجھے شکریہ ادا کرنا ہے اپنے تمام معزز مہمانوں کا. آج کے پروگرام کے حوالے سے تجزیہ آپ نے ملاحظہ کیا. پروگرام کشمیر ٹوڈے سے اتنا ہی. یاسر رحمان کو دیجیے. اللہ نگہبان.